अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा हो गया सब कुछ। जैसा कि ये आज की अपडेट है, हर हाजी इसमें लगा हुआ है। पाक हज ऐप की तरफ से ये नोटिफिकेशन आया है कि आप अपनी वाइट बैकग्राउंड वाली फ़ोटो और पासपोर्ट को स्कैन करके और उसको आप अपलोड करें पाक हज ऐप में। तो उसके लिए बहुत पाक हज ऐप में अपलोड करें, और उसके लिए उन्होंने दोनों पिक्चर्स की साइजेस दिए हुए थे कि उसका फॉर्मेट ये होना चाहिए। मैंने पहले तो खुद से करने की कोशिश की और वो बैकग्राउंड हो गई, लेकिन मुझे यही पिक्सल और फॉर्मेट के झंझट में मैंने कहा मुझे नहीं अंदाज़ा कि पता नहीं आगे एक्सेप्ट होती है या नहीं। बेहतर है, क्योंकि वहाँ पाक हज ऐप में भी कहा गया कि अगर आप को खुद से नहीं आता तो प्रोफेशनल फ़ोटोग्राफ़र के पास जाके तो आप उससे हेल्प ले लें। तो मैंने सोचा, शाम में मैंने इसको पढ़ा था, मैंने कहा कल सुबह यही काम करूँगी। तो मैंने सोचा कि बेहतर है प्रोफेशनल के पास चले जाना चाहिए। अपनी मैं जो वाइट बैकग्राउंड मैंने ब्लू रिमूव की थी, तो वाइट बैकग्राउंड वाली फ़ोटो भी मेरी गैलरी में मौजूद थी, इसलिए कि मैं ये देखूं कि मैं कुछ कर सकती हूँ नहीं। चुनांचे मैं सुबह सवेरे 10:30 में आराम से तैयार हुई जाने के लिए। पासपोर्ट और फ़ोटो मैंने साथ ली और हम घर से निकले। पासपोर्ट और फ़ोटो मेरे साथ थी और हम घर से निकले और अल्लाह का नाम लेके तलबी पढ़ते हुए लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लका लब्बैक इन्नल हम्द वल नेमत लका वल मुल्क। अल्लाह मदद करना, या अल्लाह मदद करना, ये कहती हुई अल्लाह से मदद मांगती हुई कि अल्लाह मियाँ आसानियाँ दे देना, हर काम में आसान। अल्लाह से मदद मांगो तो वो फ़ौरन आपको मदद करता है। सब घर से रवाना हुई, गाड़ी में बैठी और यही तलबी ही पढ़ती रही, अल्लाह से दुआ ही मांगती रही। लेकिन जो ही हम पहुँचे मार्केट शॉप तक, तो पता चला कि वो दुकानदार शॉपकीपर तो नहीं, पूरी मार्केट ही बंद है। शॉपकीपर तो नहीं, पूरी मार्केट ही बंद है, अभी तक खुली ही नहीं। शायद रात गए तक बंद करते हैं और उसके बाद उनको यही होता है कि सुबह सहरी के बाद सो जाते होंगे और नींद पूरी करके आते होंगे। तो ये हम पहुंच गए मार्केट और फिर अंदर गई तो ये शॉप बिल्कुल बंद, बल्कि पूरी मार्केट बंद। अब क्या करती, मैं वापस आना था, ज़ाहिर है अब मैं और क्या कर सकती थी, शॉप ही नहीं खुली तो मैं क्या कर सकती थी। चुनांचा हम लोग वापस आ गए और फिर यही एक तरंग लग जाती है, और जिसको कहते हैं लीला लग जाना, कि ये करके रहना, ये काम करके रहना, ये होकर रहेगा, आज ही करना है, ये दिमाग में यही आता है। फिर साथ ही अल्लाह से मदद के, या अल्लाह मदद करना। आखिर रोज़ा था, सो गई। उसके बाद मैंने कहा थोड़ी सी अफ्तारी की तैयारी कर लूँ, क्योंकि पेट भी तो साथ लगा हुआ है। साथ साथ पकाने की तैयारी शुरू कर दी और साथ साथ अल्लाह से दुआ मांगती जा रही थी। आगे की कहानी मैं साथ साथ बताती जाती हूँ। फिर हम ज़ोहर पढ़ के मैं निकली और मैंने पका के ये सब कुछ, और ज़ोहर पढ़ के मैं निकली और शॉप में पहुंच गई। शॉपकीपर को मैंने कहा कि ये वाइट बैकग्राउंड करनी है और इसको स्कैन करना है। तो उसने कहा कि जी मेरा तो स्कैनर ख़राब है, वो आप सामने से करा लें, फ़ोटो मैं कर देता हूँ। मैंने उन्हें बताया कि ये देखें, ये फॉर्मेट है, मैंने बैकग्राउंड खुद भी रिमूव की है, लेकिन ये फॉर्मेट है, आप मुझे इस पे इस साइज़ में कर दें। खैर अपने मोबाइल से मैंने उनको उनके मोबाइल पे शिफ्ट किया और उन्होंने अपनी स्क्रीन पे जाके वो मुझे कर दिया। फिर मुझे आया, मैंने कहा मैं अपने मोबाइल से स्कैन क्यों ना कर दूं, आपको मैं अपने मोबाइल से करके आपको भेज देती हूँ, आप मुझे बना दें। उन्होंने एग्री कर लिया। मैंने स्कैन किया पासपोर्ट और उनको भेज दिया, वो उन्होंने बना के तो मेरी गैलरी में भेज दिया मुझको। अच्छा जी, मैं घर आ गई, क्योंकि सुबह से पाक हज ऐप नहीं चल रहा था, गोल गोल दायरा ही घूम रहा था, या कभी आता था एरर और कभी बिल्कुल ही सिंक का वो कुछ आ जाता था। कि
صبح سے پتہ چلا کہ یہ صبح سحری کے بعد ہی اسی طرح ہے، تو میں نے کہا گھر جا کے میں اپلوڈ کرنے کی کوشش کروں گی، گھر آ گئی لیکن ایپ ابھی تک چل نہیں رہا تھا۔ میں نے عصر کی نماز پڑھی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بڑے عاجزی سے میں نے دعا مانگی، اے میرے مولا، ہم تیرے مہمان بننے والے ہیں، تیرے گھر تیرے مہمان بننے والے ہیں، ہر پروسیس میں ہم سب کو کامیابی عطا کر، جو جو لگے ہوئے ہیں سب کا یہ مرحلہ آسان کر دے اور یہ اس میں وہ سرخرو ہو جائیں۔ جو ہی نماز پڑھ کے میں نے دوبارہ ایپ کھولا تو وہ چل رہا تھا، میں نے پکچر اپلوڈ کی تو آ گیا کہ کلیئرلی ایکسیپٹڈ۔ اب پاسپورٹ میں نے اپلوڈ کیا تو وہ میسیج آیا کہ سم انفارمیشنز آر مسنگ۔ وہ میں نے خود سکین کیا تھا تو پتہ نہیں وہ کوئی کچھ مس ہو گیا ہوگا، تو میں نے پھر کہا کہ جیسے شاپ کیپر نے کہا ہے دوسری دکان سے سکین کرا لیں، تو میں نے کہا اس کے پاس جا کے میں سکین کراتی ہوں۔ گئی، خیر وہ بچہ تھا، اس کو میں نے بتایا کہ یہ دیکھو یہ سائز ہے اور انہوں نے یہ والا سائز دیا ہے، اس سائز میں مجھے یہ پاسپورٹ کر کے دینا ہے۔ وہ کہتا ہے جی آج کل یہی چل رہا ہے، آپ کی طرح بہت سے لوگ آ رہے ہیں، تو میں نے کہا سائز دیکھ لینا۔ میں دل میں سوچا کہ اس کو پتہ ہی ہوگا، خیر اس نے پاسپورٹ سکین کیا اور مجھے بھیج دیا، اور میں وہیں اس کو اسی کا انٹرنیٹ لے کے اس کو اپلوڈ کرنے لگی تو میسیج یہ آیا کہ فارمیٹ از ٹو بگ۔ میں نے اسے بتایا، میں نے کہا کہ یہ آپ نے بڑا بنا دیا ہے، تو اس نے دوبارہ اس کو اپلوڈ کیا اور پھر اس نے اس کا سائز پھر سے پڑھ کے وہ سائز ٹھیک کیا، سائز انہوں نے دیا ہوا ہے۔ اس کے بعد میں گھر آ گئی اور اگین سکین کیا ہوا پاسپورٹ میں اس کو اپلوڈ کرنے لگی تو میسیج یہ آئے کہ اپلیکیشن نمبر از ناٹ فاؤنڈ۔ وہ اپلیکیشن نمبر تو اوپر لکھا ہوا ہے، وہ کیسے کہہ سکتے ہیں ناٹ فاؤنڈ؟ اپلیکیشن نمبر نہیں ہوگا تو میری سارا یہ پروسیس کیسے ایکسیپٹ ہوا؟ اس کو دوبارہ میں نے وہ ریجیکٹ کر کے دوبارہ اپلوڈ کر کے پاک حج ایپ، پھر میں نے پہلے فوٹو لگائی، فوٹو تو ایکسیپٹ ہو جاتی، پھر میں نے اس کو پاسپورٹ کو کیا، اگین وہی میسیج دا اپلیکیشن نمبر از ناٹ فاؤنڈ۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر میں نے اپنی ایک حج ساتھی ہیں جن کا ہو چکا تھا، ان سے مشورہ کیا تو انہوں نے کہا کہ اس میں لکھا ہوا تھا کہ شائن نہیں ہونی چاہیے، لائٹ نہیں پڑنی چاہیے، شائننگ نہ ہو، تو آپ اس کو کہیں کہ ایک دفعہ پھر کر دے اور اس پہ لائٹ شائننگ نہ ہو اور لائٹ نہ پڑے کوئی، ایک دفعہ پھر وہ کوشش کر لے۔ دکاندار میرا واقف نہیں تھا پر بھلا تھا بچہ، اس نے کہا تھا کہ اگر جو بھی پرابلم ہوا تو آپ مجھے واٹس ایپ پہ میسیج کر دیں اور یہ تصویر بھیج دیں۔ میرے کہنے پہ اس نے دوبارہ کر دی اور بھیج دی اور تصویر کو دوبارہ کر دیا۔ اب پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے اللہ سے دعا مانگ کے میں نے اللہ سے دعا مانگی، تو مدد کرنے والا ہے۔ اللہ میاں بڑا غفور الرحیم ہے، ہم بڑے کمزور ہیں، اور دعا مانگ کے پھر میں نے ایک دفعہ پھر پاک حج ایپ کھولا، پکچر کو چھوڑ کے پاسپورٹ والے کو کلک کیا اور پاسپورٹ کو گیلری سے لیا، اور اس کے بعد میں نے اپلوڈ کا بٹن دبایا، وہ ساری نیچے ڈیٹیلز آ گئیں اور اس کے بعد اپلوڈ کا وہ یس کا آ گیا، اور الحمدللہ انہوں نے کہا اسٹیٹس ویٹ فار اپروول، یہی سٹیٹس آتا ہے الحمدللہ۔ پاسپورٹ اور فوٹو کا سٹیٹس یہی ہے، 24 آور کے بعد وہ ویٹ فار اپروول سے اللہ کرے گا وہ فائنل اپروول میں آ جائیں گے اور حج ایپ میں انٹر ہو جائیں گے۔ حج دعا ہے کہ اللہ سارے حاجیوں کو اسی طرح آسانی دے، کیونکہ یہ تو سب نے کرنا ہے اور سب کا مسئلہ ہے۔ اللہ میاں سب کو اسی طرح آسانیاں دے اور سب کے اپلوڈ ہو جائیں، اور آگے سارے معاملات میں بھی اللہ اپنی حفظ و امان دے۔ میں نے شکرانے کا سجدہ کیا اور سبحان تیری قدرت،
جب تجھے پکارتے ہیں تو ہمیشہ ہماری پکار سنتا ہے. تیرے اس پیار کا جو تجھے اپنے بندوں سے ہے، ہم شکر ادا کر ہی نہیں سکتے. اور وہ بڑا مہربان ہے، وہ بڑا غفور الرحیم ہے، وہ فوراً مدد کرتا ہے، وہ فوراً دل کی آواز سنتا ہے. اللہ کرے آپ سب کی بھی اپلوڈ ہو جائیں اسی طرح اور کوئی مشکل نہ آئے. اللہ حافظ.